अरे हम तो फकीर आदमी हैं, झोला लेके चल पड़ेंगे जी। अब इस जुमले पर गौर करें, इसमें 3 अल्फाज उर्दू के हैं। दरअसल ये मामला जानने और नहीं जानने का है ही नहीं। मामला उर्दू को मुसलमानों की भाषा मानकर उसे चिढ़ने या नफरत करने का है। संघ परिवार उर्दू से खौफजदा क्यों है? वो इसलिए कि उर्दू इन्हें याद दिलाती है कि हिंदुस्तान की तहजीब सिर्फ हिंदुओं की नहीं है। लेकिन उन्हें पढ़ने लिखने से क्या मतलब? उन्हें तो बस उर्दू को मुसलमानों की भाषा मानकर उसे बहिष्कृत करना है। उर्दू वो जुबान है जिसमें अमीर खुसरो ने मोहब्बत के गीत पेश किए, मीर ने इंसानी अजमत को बयान किया, गालिब ने फिक्र को बगावत में ढाला, इकबाल ने खुदी को बेदार किया और जोश ने जमहूर का नारा दिया। ऐसी जुबान को मिटाया नहीं जा सकता क्योंकि ये जुबान यहाँ की मिट्टी की खुशबू में बसी हुई है। उर्दू है मेरा नाम, मैं खुसरो की पहेली। उर्दू है मेरा नाम, मैं खुसरो की पहेली। नाजरीन, आज इसी शीरीन जुबान से मुताल्लिक़ कुछ गुफ्तगू करते हैं। आप देख रहे हैं व्यूज़ एंड न्यूज़ और मैं हूँ ज़ईमुद्दीन अहमद। संघ परिवार की उर्दू के ख़िलाफ़ नफ़रत ऐसी कि उसका एक लफ्ज़ भी सुनना उन्हें पसंद नहीं है और वो एक लफ्ज़ सुनना भी नहीं चाहते। लेकिन क्या करें कि उर्दू के बग़ैर अपना एक जुमला भी वो पूरा नहीं कर सकते। यही वो तज़ाद है जो संघ परिवार की सियासत और तहजीबी बयानिए के बीच छुपा हुआ है। सितम ज़रीफ़ी देखिए कि वज़ारत इत्तलात व नशरियात यानी मिनिस्ट्री ऑफ इंफॉर्मेशन एंड ब्रॉडकास्टिंग MIB की जानिब से उर्दू के इस्तेमाल के खिलाफ एक नोटिस जारी किया गया। जो नोटिस जारी किया गया है उसमें खुद 6 अल्फाज ऐसे हैं जिनका ताल्लुक उर्दू ज़ुबान से है। उर्दू ज़ुबान में भी ये अल्फाज फ़ारसी और अरबी से आए हैं। मुलाहिज़ा फरमाइए, गौर, गलत, इस्तेमाल, खिलाफ, शिकायत और तहत। यानी जिस ज़ुबान के इस्तेमाल से रोकने की बात की जा रही है उसी ज़ुबान के सहारे हुक्मनामा लिखा जा रहा है। नाज़रीन, आइए जानते हैं इस मुखालिफ नोटिस की कहानी। 18 सितंबर 2025 को वज़ारत इत्तलात व नशरियात यानी इंफॉर्मेशन एंड ब्रॉडकास्टिंग मिनिस्ट्री ने महाराष्ट्र के थाने के ज़िले के एक रिहायशी जो बीजेपी के कारकुन भी हैं SK श्रीवास्तव की शिकायत पर मुल्क के मशहूर हिंदी न्यूज़ चैनल्स जिनमें आज तक जी न्यूज़, TV9, भारतवर्ष, ABP न्यूज़ और नेटवर्क 18 को एक नोटिस जारी किया जिसमें इन चैनलों से कहा गया कि वो अपनी नशरियात में उर्दू अल्फाज के इस्तेमाल से गुरेज करें। श्रीवास्तव ने सरकारी CPGRAMS यानी सेंट्रलाइज्ड पब्लिक गवर्नेंस रेड्रेस एंड मॉनिटरिंग सिस्टम एक पोर्टल है, इस पर दावा किया कि हिंदी न्यूज़ चैनल्स अपनी नशरियात में 30% तक उर्दू अल्फाज इस्तेमाल कर रहे हैं जो आवाम के साथ एक फ्रॉड है। इन्होंने मुतालबा किया कि चैनलों को खालिस हिंदी बोलने की ताकीद करें, इसके लिए वो हिंदी माहिरीन को मुकर्रर करें और उनके सर्टिफिकेट अपनी वेबसाइट पर अपलोड करें। लेकिन सितम ज़रीफ़ी देखिए कि वज़ारत ने चैनलों को जो नोटिस जारी किया वो खुद उर्दू अल्फाज से भरा हुआ था। ज़ुबान का ये झगड़ा कोई नया नहीं है। उर्दू और हिंदी के बीच ये लिसानी कशमकश कोई नई बात नहीं है। इसकी बुनियाद अंग्रेज दौर में ही रख दी गई थी जब जॉन गिलक्रिस्ट जो कि एक बरतानवी माहिर लिसानियात थे, उसने कलकत्ता के फोर्ट विलियम कॉलेज में हिंदी, देवनागरी और उर्दू फारसी रस्मुल ख़त को अलग अलग ज़ुबानों से यानी अलग अलग लिसानी शनाख्तों में तकसीम कर दिया। नाजरीन, यही वो लम्हा था जब एक मुश्तरका ज़ुबान को मजहबी खानों में बांट दिया गया, तकसीम कर दिया गया। हिंदुस्तान के तकसीम के बाद उर्दू को मुसलमानों की ज़ुबान कहकर अलग थलग कर दिया गया। सरकारी दफातर, स्कूलों और तालीमी इदारों से उर्दू को बतदरीज यानी ग्रेजुअली बाहर कर दिया गया। लेकिन अवामी बोलचाल, गली महलों, फिल्मों और सियासी ज़ुबान में उर्दू के अल्फाज पहले से ज़्यादा इस्तेमाल होने लगे।
اردو کو صرف ایک مذہب یا طبقے کی زبان قرار دینے کی کوششیں عدالتوں تک پہنچی، مگر ہر بار عدلیہ نے یہی کہا کہ اردو ہندوستان کی مشترکہ تہذیب کی زبان ہے۔ 15 اپریل 2025 کو سپریم کورٹ نے اپنے ایک تاریخی فیصلے میں صاف الفاظ میں کہا کہ اردو ہندوستان کے ثقافتی ورثے کا لازمی حصہ ہے۔ اسے کسی مذہب یا فرقے سے جوڑنا غیر آئینی، غیر دستوری ہے، مگر سنگھ پریوار اور اس سے وابستہ تنظیموں کی نفرت انگیز مہم اب بھی جاری ہے۔ انہیں اردو کا خطرہ اس لیے محسوس ہوتا ہے کیونکہ یہ زبان ایک مشترکہ ماضی، ملی جلی تہذیب اور ہم آہنگی کی علامت ہے، جو ان کے یکساں کلچر یعنی کامن کلچر کے نظریے کے بالکل خلاف ہے، بالکل برعکس ہے۔ ناظرین، یہ بھی کیا عجب بات ہے کہ اردو کے بغیر بولنا ہندوستان میں ممکن ہی نہیں ہے۔ کوئی سی بھی زبان لے لیجئے، یہ تضاد مزاحیہ بھی ہے اور معنی خیز بھی، کیونکہ وہی لوگ جو اردو سے ناپسندیدگی ظاہر کرتے ہیں خود اردو کے الفاظ کے بغیر اپنی بات مکمل نہیں کر سکتے۔ بی جے پی کا مقبول ترین نعرہ تھا، اب کی بار مودی سرکار۔ اس نعرے میں سرکار جو لفظ ہے وہ فارسی الاصل ہے، جو اردو کے ذریعے ہندی میں داخل ہوا۔ اسی لفظ کا ہندی کیا ہے؟ شاسن یا پرشاسن ہوتا ہے، جو سنسکرت سے ہندی میں آیا۔ یہ الفاظ عوامی فہم سے دور ہے، اس کا ادا کرنا مشکل ہے، لیکن وہیں سرکار آسان بھی ہے اور سیدھا دلوں کے اندر اتر جاتا ہے۔ اگر اس نعرے سے اردو ہٹا دیا جائے تو غور کریں یہ نعرہ کس رنگ میں رہ جائے گا۔ اسی طرح 2014 میں مودی نے اپنے آپ کو چوکیدار کہہ کر پکارا تھا۔ یہ لفظ چوکیدار سنسکرت اور فارسی کا حسین امتزاج ہے، جسے اردو نے اپنایا۔ چوکی جو سنسکرت کا لفظ ہے اور دار فارسی کا لاحقہ ہے، یعنی اس کے معنی ہوئے چوکی رکھنے والا۔ یہی الفاظ کا آپس میں ملنا اردو کی اصل روح ہے۔ ایسی زبان جو آپس میں جوڑ کر بنتی ہے، وہ بھلا کیسے توڑے گی؟ 2016 میں نوٹ بندی کے بعد جب اپوزیشن نے مودی پر حملہ کرنا تیز کر دیا تو مودی نے مراد آباد کی ایک ریلی میں کہا تھا کہ ہم تو فقیر آدمی ہیں جی، جھولا لے کر چل پڑیں گے۔ ارے ہم تو فقیر آدمی ہیں، جھولا لے کے چل پڑیں گے جی۔ اب اس جملے پر غور کریں، اس میں 3 الفاظ اردو کے ہیں۔ فقیر جو عربی الاصل لفظ ہے، جس کے معنی ہے عاجز یا درویش۔ آدمی یہ فارسی اور عربی النسل ہے، جس کے معنی ہے انسان کے۔ جھولا یہ اردو کا لفظ ہے، کپڑے کے تھیلے کو جھولا کہا جاتا ہے۔ آپ ہی غور کریں کہ اگر مودی جی اس کو ہندی میں کہتے تو کیا اس جملے کا وزن ہوتا؟ اسی طرح سنگھ پریوار کے قائدین روزانہ ٹی وی پر بیٹھ کر مباحثے کرتے ہیں، مباحثوں میں حصہ لیتے ہیں، ڈیبیٹ میں حصہ لیتے ہیں۔ وہ اردو کے الفاظ کے بغیر اپنی بحث پوری کر ہی نہیں سکتے۔ مثال کے طور پر غریب، وجہ، ملاقات، قیمت، موسم، اعلان، عمر، نیند، خبر، ہفتہ، دستور، طاقت، نصیب، یہ سارے الفاظ وہ اپنے ڈیبیٹ میں استعمال کرتے ہیں، جسے وہ بیرونی کہہ کر رد کرنا چاہتے ہیں۔ وہ سارے اردو کے الفاظ ہیں۔ اردو کی جڑیں ہندوستان کی مٹی میں گہری پیوست ہیں۔ یہ زبان دراصل صدیوں کے تہذیبی میل جول، صوفیانہ اثرات اور عوامی بولیوں کے امتزاج سے بنی ہے، یعنی ان سب سے مل کر بنی ہے۔ دہلی، اودھ، حیدرآباد، لکھنؤ، بنارس، ان سبھی شہروں نے اسے اپنے لہجے میں سینچا۔ اردو وہ زبان ہے جس میں امیر خسرو نے محبت کے گیت پیش کیے، میر نے انسانی عظمت کو بیان کیا، غالب نے فکر کو بغاوت میں ڈھالا، اقبال نے خودی کو بیدار کیا اور جوش نے جمہور کا نعرہ دیا۔ ایسی زبان کو مٹایا نہیں جا سکتا کیونکہ یہ زبان یہاں کی مٹی کی خوشبو میں بسی ہوئی ہے۔ سنگھ پریوار اردو سے خوفزدہ کیوں ہے؟ وہ اس لیے کہ اردو انہیں یاد دلاتی ہے کہ ہندوستان کی تہذیب صرف ہندوؤں کی نہیں ہے بلکہ سبھی کا خون ہے شامل یہاں کی مٹی میں۔ یہ مشترکہ وراثت ہے، یہ وہ زبان ہے جس نے تہذیبوں کو جوڑا۔ اسی لیے اردو کو مٹانے کی ہر کوشش دراصل ہندوستان کی مشترکہ روح کو مٹانے کے مترادف ہے۔ اردو سے انکار گویا خود اپنی شناخت سے انکار کرنا ہے۔ آج کی حقیقت یہ ہے کہ اردو کو چاہے نصاب سے نکال دیا جائے
لیکن وہ عوامی بولی، بازار، سڑک، فلم اور سیاست کی زبان بنی رہے گی۔ سنگ پریوار چاہے اردو سے کتنی ہی نفرت کرے، مگر اسی اردو میں اس کے نعرے بنتے رہیں گے، اسی کے الفاظ میں تقریریں گونجتی رہیں گی اور اسی کے جملوں میں اقتدار کے خواب سنوارے جاتے رہیں گے۔ اردو صرف زبان نہیں بلکہ ہندوستانی تہذیب کی دھڑکن ہے۔ اس سے انکار گویا اپنی ہی شناخت سے انکار ہے۔ اردو کو دبانے کی کوشش ہندوستانی روح کو کمزور کرنے کی کوشش ہے، اور تاریخ گواہ ہے کہ زبانیں دبائی نہیں جاتی، وہ ہمیشہ بولنے والوں کے دلوں میں زندہ رہتی ہے۔ تو ناظرین، یہ تھا آج کا ویوز آن نیوز۔ اپنی رائے سے ہمیں نوازیں۔ ہمارے چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں اور شیئر کرنا نہ بھولیں۔